امید ہے آپ توجہ سے سنیں گے. اب تک جو بات ہوئی امن اور برداشت کی, اور یہی زیادہ سننے کو ملا کہ ہمارے معاشرے میں اس کی بہت کمی ہے, بالکل اس کے برعکس ہے کہ ہمارے ہر گاؤں, ہر شہر, ہر محلے, ہر گلی میں تمام مسالے کے لوگ رہتے ہیں, تمام مذاہب سے تعلق رکھنے والے لوگ رہتے ہیں اور اکٹھے رہتے ہیں اور پرامن طریقے سے رہتے ہیں, سب اپنے طریقے سے زندگی گزارتے ہیں, اور عمومی طور پہ ہمیں کہیں بھی اختلاف, لڑائی جھگڑا نظر نہیں آتا. تو یہ بہت خوبصورت تصویر ہے جس کو پیش کرنا چاہیے. اگر ایک یا دو یا تین حادثات ہوتے ہیں وہ ہماری اصل تصویر نہیں ہے. اور جو آپ لوگ ہیں, ہمارے علماء, ہمارے مشائف, ہمارے مذہبی رہنما, آپ کا کردار قابل ستائش ہے. اور میں آپ کو مبارک پیش کرتا ہوں کہ آپ نے ہی قوم کو جوڑا ہے, جوڑ کے رکھا ہے, اور ایک صحیح رخ میں لے کے جا رہے ہیں. جو کمی ہوتی ہے, ہمیشہ ہوتی ہیں کمیاں, ان پر کام کیا جاتا ہے, ان کو بہتر بنایا جاتا ہے, ان کو اچھالا نہیں جاتا. تو میں تمام لوگوں سے گزارش کروں گا کہ ان کی حوصلہ افزائی کریں, ان کے لیے بھی تالیاں بجائیں, اور یہ خود بھی اپنے لیے تالیاں بجا سکتے ہیں. اس پر بھی پابندی نہیں ہے کہ آپ کا کردار بہت مثبت ہے, بہت بہت قابل ستائش ہے. اور آپ پاکستان کے ایک کونے سے دوسرے کونے میں جائیں, دوسرے سے تیسرے, اور تیسرے سے چوتھے میں جائیں, ہر جگہ پہ ہمیں تمام مسالے, تمام مذاہب کے لوگ نظر آتے ہیں. یونیورسٹیز میں, کالج میں, اسکولس میں, مارکیٹس میں تمام لوگ مل کے کام کرتے ہیں. اور کبھی میرے, میں یونیورسٹی میں پڑھاتا ہوں, تمام مسالے کے بچے پڑھتے ہیں, تمام مذاہب اور مسالے کے لوگ پڑھاتے ہیں, کبھی ہمارا اختلاف نہیں ہوا. ہم بہت اچھے طریقے سے اپنی تدریسی ذمہ داریوں کو پورا کرتے ہیں, اور آپ بھی ایسا ہی کر رہے ہیں. یہ ایک بہت خوبصورت تصویر ہے جو ہمارا اصل رخ ہے, جو ہمارا اصل چہرہ ہے, جو ہماری اصل پہچان ہے. تو میں پھر یہی کہوں گا کہ آپ لوگ مبارک کے مستحق ہیں. آپ کا یہ حق بنتا ہے کہ آپ کے لیے ہم اچھے الفاظ بولیں, آپ کی حوصلہ افزائی کریں. آلموسٹ ایک سال قبل اسلامیہ یونیورسٹی بہاول پور میں ایک ایکٹیویٹی اسٹارٹ کی گئی جو بیسیکلی سیف اینڈ ٹالرنٹ کیمپس کے بارے میں تھی, کہ یونیورسٹی کیمپس کو ہم کیسے سیف بنائیں, ٹالرنٹ بنائیں, پیسفل بنائیں. یہاں پر اسٹوڈنٹس پورے ملک سے آتے ہیں تاکہ ان کے آپس میں کنیکٹیویٹی بہتر ہو, ورکنگ ریلیشنز ہوں, لرننگ بہتر ہو. اوور ٹائم جب ہم نے اس میں سکسیز دیکھی تو ہم نے اس کو ایکسپینڈ کیا, اور کراچی سے ہم نے این ای ڈی یونیورسٹی اور کراچی یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس کو انگیج کیا تاکہ کچھ کانفلوئنس بنے, ہم ایک دوسرے سے ملیں, اکٹھے بیٹھیں, ایکسپلور کریں ان کی اچھی لرننگ پریکٹسز, اپنی اچھی لرننگ پریکٹسز کو ایک دوسرے کے ساتھ ایکسچینج کر سکیں. تو اس سلسلے میں ہم نے اس کو تھوڑا سا بڑھایا اور تین یونیورسٹیز کے بچوں کو انگیج کیا, فیکلٹی کو انگیج کیا, جس کا بیسک تھیم تھا کہ ہم ایز اے یوتھ, کیونکہ یوتھ سب سے انرجیٹک کمپوننٹ ہوتا ہے کسی بھی سوسائٹی میں اور سب سے زیادہ ریسورسفل ہوتا ہے, تو ان کو انگیج کرنا بہت ضروری تھا. اس وجہ سے ہم نے ان کو انگیج کیا کہ ہم ایک سٹیزن آف پاکستان کے طور پہ کس طرح سے اپنے کیمپس کو, پھر اپنی سوسائٹی کو پیسفل پلیس بنا سکتے ہیں, بائی ٹالرنس, بائی ایکسیپٹنس, بائی مینیجنگ ڈائیورسٹی ان اے بیوٹیفل وے. تو ان چیزوں کو کرنے کے لیے ہم نے مختلف موبلائزیشن سیشنز کیے, ہم نے مختلف ایکٹیویٹیز کیں, ہم نے سوشل ایکشن پروجیکٹس پہ کام کیا, ہم نے اسٹوڈنٹس کو اکٹھا بٹھایا, ایکسچینج وزٹس کیے, کلچرل ایکسچینج, ایجوکیشنل ایکسچینج وزٹس کیے. بہاول پور کے بچے یہاں پر آئے ہوئے ہیں, اس سے پہلے کراچی یونیورسٹی اور این ای ڈی یونیورسٹی کے بچے بہاول پور گئے, وہاں کا کلچر, وہاں کی لائف, وہاں کی ایجوکیشن, وہاں کی لرننگ پریکٹسز, وہاں کی پازیٹیو چیزیں, وہاں کے رورل لائف, اربن لائف, وہاں کا ایگریکلچر, ان تمام چیزوں کے بارے میں بچوں کو اورینٹ کیا گیا. پھر ان کو اسائنمنٹس دی گئے جو انہوں نے مل کے کیں, جس سے یہ بچے قریب آئے, ایک دوسرے کو جانا, کیونکہ ایک لمبے عرصے سے گیپ تھا اور اس گیپ کو فل کرنا ضروری تھا. جب ہم اکٹھے کام کرتے ہیں, سائنرجائز ہوتے ہیں, تو ریزلٹس اچھے آتے ہیں, پروڈکٹیو ہوتے ہیں, اور اس کا امپیکٹ سوسائٹی میں بہت دور تک جاتا ہے. اور آج جو ایکٹیویٹی ہو رہی ہے, یہ بیسیکلی اس پروجیکٹ کو ہم نے کمپلیٹ کر لیا ہے سکسیزفلی. سو اٹ از ناٹ دا کلوزنگ سرمنی, اٹ از ایکچولی اکمپلشمنٹ سرمنی, کہ ہم نے ایک ٹارگیٹ اچیو کیا اور اب ہم نئے ٹارگیٹ سیٹ کریں گے اور پھر نئی ڈیسٹینیشن کی طرف موو کریں گے. اب ہم, پہلے ہم اکیلے تھے, اب ہم تین یونیورسٹیز کے لوگ اکٹھے ہیں فرام ٹو ڈفرنٹ پروونسز, سو وی آر مور اسٹرانگ وتھ مور پاورز, وتھ مور انرجی, اینڈ وتھ ویری اسٹرانگ ڈیسٹینیشن, وتھ ویری ہائی امیجینیشن. اچھا جی, جیسے پروفیسر ڈاکٹر آصف علی جہاں صاحب بات کر رہے تھے, ذرا بات کرتے ہیں اسی حوالے سے. منظور علی شاہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, ڈپارٹمنٹ آف سوشل ورک یونیورسٹی بہاول پور سے. سر کیسے کہیں گے, کیسے دیکھیں گے اس وزٹ کو, خاص طور پر جو ہے یونیورسٹی کے طلبا اور اسٹوڈنٹ اور جو فیکلٹی ہے, اور خاص طور پر یونیورسٹی آف کراچی فیکلٹی ممبران اور اسٹوڈنٹس کے ساتھ, بہاول پور کے فیکلٹی ممبران اور اسٹوڈنٹس کا
ایک ریلیشن بنا خاص طور پر ایکسپوئر ہوا اور تینوں تعلیمی ادارے جو ہیں مل کر اس کے اوپر بات کی، کیسے دیکھ رہے ہیں اس کو؟ جی شکریہ لکھاری صاحب، دیکھیں یہ بہت عرصے سے ایک ایفرٹ چل رہی تھی کہ یونیورسٹیز کے اسٹوڈنٹس ہیں اسلامی کراچی یونیورسٹی اور این ای ڈی یونیورسٹی کے بچوں کو مل کے کچھ ایکٹیویٹیز کروائی جائیں تاکہ بچوں کا ایکسپوئر ہو، لرننگ بہتر ہو، اور اس کے لیے ایک ایکسچینج پروگرام ارینج کیا گیا جس کے لیے اسٹارٹ میں کراچی یونیورسٹی کے بچے این ڈی یونیورسٹی کے بچے بہاول پور آئے، وہاں کا ایکسپوئر وزٹ ہوا، وہاں کے کلچر سے اورینٹ کیا گیا، اور اب اس کا سیکنڈ فیز ہے کہ بہاول پور سے اسٹوڈینٹس فیکلٹی اور سول سوسائٹی کے لوگ کراچی آئے ہوئے ہیں، اور آج ہم نے وزٹ کیا کراچی یونیورسٹی کے لوگ، بہت ہی ونڈرفل ایکسپیرینس تھا ہمارا، وہاں پہ بہت بڑا پروگرام تھا جس میں ہم نے پارٹیسپیٹ کیا، اپنے ایکسپیرینسز کو شیئر کیا، اور جو ہمارے ہوسٹ تھے کراچی یونیورسٹی کے، تمام اکٹھے بیٹھتے ہیں، اپنی باتیں بتاتے ہیں، باتیں سنتے ہیں، اس سے لرننگ انکریز ہوتی ہے، ایک ریلیشن بلڈ ہوتا ہے، اور جب ہم مل کے کام کرتے ہیں تو مطلب بائی لرننگ ٹوگیدر، بائی ورکنگ ٹوگیدر، وی کین گرو ٹوگیدر، وی کین ڈیولپ ٹوگیدر، اس کے لیے ایک بہت اچھی اپرچونیٹی تھی، اینڈ آئی ایم تھینکفل ٹو آل دوز ہو ہیو گیون اس دس اپرچونیٹی بہت شکریہ۔ جیسے منصور شاہ صاحب بات کر رہے تھے، یقیناً مقصد بھی یہی ہے، چلتے ہیں کچھ اور لوگوں سے بات کرتے ہیں۔